अस्सलाम वालेकुम एंड वेलकम टू गुड मॉर्निंग विद वीनस। और मैं हूं आपकी होस्ट। कैसे हैं आप लोग? उम्मीद करती हूं खैरियत से होंगे और जहां भी होंगे मज़े में होंगे। नाज़रीन, जो आज का मेरा टॉपिक है वो है गुस्सा। अब आपने गुस्सा करना नहीं है, आपने गुस्से के नुकसान जो है आज मैं आपसे शेयर करूंगी, आपने उनके ऊपर गौर करना है। नाज़रीन, जब आपका सर गर्म होता है यानी कि जब आप गुस्से में होते हैं, तब आपके दिमाग की काम करने की सलाहियत कम हो जाती है और आपकी ज़बान आपके दिमाग से ज़्यादा तेज़ काम कर रही होती है। आपकी सोचने समझने की सलाहियत ख़त्म हो जाती है, आप इमोशनल हो जाते हैं और ज़बान उतना ही तेज़ बोलती है जो उसका दिल कर रहा होता है ज़बान इस टाइम वो बोल रही होती है। आपको मैं एक छोटी सी वाक़या आपके साथ शेयर करूंगी कि एक छोटी सी बच्ची थी, माँ बाप उसके गुस्से से बड़ा तंग थे। उन्होंने हर किस्म का तरीका अपना लिया था लेकिन उस बच्ची को गुस्सा ख़त्म होने में नहीं आता था। आखिर उन्होंने एक ट्यूशन टीचर का सहारा लिया। एक वाहिद वही थी जो बच्ची थी ना, सिर्फ उनकी बात सुनती थी। उनके पास गई, उन्होंने बोला कि ऐसे ऐसे मेरी बच्ची गुस्सा करती है कि हम इससे बड़ा तंग है और बास टाइम वो इतना गुस्सा करती है कि चीज़ें तोड़ने लगती है। उन्होंने बोला परेशान ना हो, कुछ ही दिन में इसकी ये आदत ख़त्म हो जाएगी। मदर ने कहा कि है तो ये नामुमकिन लेकिन फिर भी ट्राई करने में क्या हर्ज है। खैर, अगले दिन जब टीचर क्लास में आई हैं तो उसने बच्ची को बोला कि आज हम पढ़ेंगे नहीं, आज हम एक गेम खेलेंगे। बच्ची बड़ा खुश हुई कि आज हमारी पढ़ाई नहीं होगी, आज हमारी टीचर हमारे साथ गेम खेलेंगी। अब वो बच्ची को अपने घर के एक बैक साइड पे लेके उधर जाके उन्होंने उसको एक वॉल दिखाई, दीवार। उसके ऊपर उन्होंने बोला कि जब आपको गुस्सा आएगा ना, आपने यहाँ पर आके एक कील लगा देना है। उसने बच्ची ने बोला इससे क्या होगा? उसने कहा इससे ये होगा कि जब ये गेम ख़त्म होगी ना, आपको आपकी पसंद का गिफ्ट मिलेगा। उसने बोला ठीक है। वो जब भी बच्ची को गुस्सा आता वो वहाँ पे जाती और एक कील लगा देती। अच्छा, वो एक ही दिन में 8-10 कील हो गए। फिर बच्ची ने सोचा कि कील लगाने से बेहतर है कि अगर क्यों ना मैं अपना थोड़ा सा गुस्सा कंट्रोल कर लूँ, क्योंकि गुस्सा आएगा, वो पीछे आएगी, फिर कील उठाएगी और लगाएगी। उसने ना गुस्से को कंट्रोल करना थोड़ा बेहतर समझा। फिर वो कीलों की तादाद कम होने लग गई। एक दिन वो 7, एक दिन वो 6, एक दिन वो 4, फिर एक दिन वो 3 हुए और फिर वो एक दिन 1 हो गया। और एक दिन ऐसा आया कि उसने दीवार पे कोई कील नहीं लगाया। वो बड़ी खुश हुई और टीचर के पास गई, जाके बोला कि टीचर आज मैंने दीवार पे कोई कील नहीं लगाया। टीचर उसको वापस लेके गई। टीचर ने कहा ये तो बहुत अच्छी बात है, अब इस गेम का अगला जो मरहला है ना उसकी तरफ जाते हैं। अब आपने रोज़ यहाँ से एक कील निकालना है। जिस दिन आपको गुस्सा नहीं आएगा ना पूरे दिन में, आपने उस दिन आके यहाँ से एक कील निकाल देना है। उस बच्ची ने बोला ठीक है। अब कील चूँकि काफ़ी सारे थे, उसको निकालने में थोड़ा वक्त लगा, यानी कि 1-1.5 महीना लग गया। वो रोज़ाना जिस दिन उसको गुस्सा बिल्कुल नहीं करती थी, वो वहाँ जाती थी और कील एक निकाल देती थी। इस तरह जब एक दिन आखिरी कील उसने निकाला और उसने दीवार को देखा कि वो दीवार बिल्कुल साफ़ हो गई, तो वापस टीचर के पास गई और बोला कि टीचर आज दीवार पे कोई कील भी नहीं है, मैं सब कील निकालने में कामयाब हुई। टीचर बड़ा खुश हुई। वो वापस आई, उसको बच्ची को लेके उसी वॉल के पास आई है और आके देखा वहाँ पे वाकई ही में कोई कील नहीं था। उसने बच्ची को उसकी पसंद का जो है ना टीचर ने गिफ्ट दिया। और बच्ची ने पूछा कि आपने ऐसा मेरे साथ क्यों किया? फिर टीचर ने बोला आप मुझे बताओ, दीवार पे आपको कोई निशान नज़र आ रहा है, कोई चीज़? बच्ची ने बोला नहीं। उसने फिर पूछा टीचर ने आप गौर से देखो। बच्ची ने फिर वही मासूमाना जवाब दिया कि नहीं। टीचर ने फिर बोला आप गौर करो दीवार पे आपको क्या चीज़ नज़र आ रही है। फिर जब उसने थोड़ा गौर किया तो वो जो कीलों की जगह थी ना, सुराख, वो पूरी वॉल पे थे जहाँ जहाँ वो कील लगाती थी। फिर उसकी टीचर ने बताया कि जब आप गुस्सा करती हो ना, जो बात है वो बात तो कहीं ना कहीं शायद पीछे रह जाती है, लेकिन जो उसका निशान है ना वो उस बंदे के दिल पे रहता है जब आप गुस्से में जो अल्फाज उसको बोलती हो। बच्ची के दिल पे ये बात बड़ा असर की। वो वापस घर गई, अपनी माँ के गले के साथ लिपट गई और उनसे सॉरी बोली कि मम्मा मैंने जो आपको तकलीफ़ दी है आइंदा के बाद ऐसा नहीं करूँगी, क्योंकि जो मैंने आपको कहा है शायद वो आपके दिल में कहीं ना कहीं निशान छोड़ गया, जिसकी वजह से हमें काफ़ी आती जा रही थी। इसी तरह गुस्सा है, जब आप गुस्से में हो आप कोई फैसला ना करें, आप चुप हो जाएं, अपने जज्बात की जो गर्द उड़ रही है उसको बैठ लेने दें। इसी तरह जैसे कहते हैं ना, पानी जब गदला होता है तो हमें समझ नहीं आता कि पानी के अंदर क्या है, वही थोड़ी देर के बाद जब गर्द बैठ जाती है हमारा फैसला करना आसान हो जाता है कि पानी के अंदर क्या चीज़ थी। इसी तरह ही जब आप गुस्से में होती हैं तो अपने गुस्से की जो गर्द है ना उसको बैठने का इंतज़ार करें ताकि आपको फैसला करने में आसानी हो। गुस्से में किए गए फैसले बाद में आपको नुकसान उठाने पे मजबूर करते हैं। इसीलिए जब गुस्सा आए तो अपना गुस्सा कंट्रोल करें, कुछ कहें ना, चुप कर जाएं, थोड़ा इंतज़ार करें कि आपका जो माइंड है वो सही और गलत समझने में
فرق جو ہے ان کے درمیان صحیح اور غلط کا وہ پہچان سکیں. جو ہمارے ساتھ آج مہمان موجود ہیں ہم ان سے بھی پوچھیں گے کہ ان کے نزدیک غصے کا کیا کانسیپٹ ہے. واقعی میں جب وہ غصے میں ہم کسی کو کوئی بات کہتے ہیں تو دل میں وہ کتنا اثر کر جاتی ہے یا ہمیں اس کہی ہوئی غصے میں بات کا یا فیصلے کا کتنا نقصان اٹھانا پڑتا ہے. سب سے پہلے اپنے مہمانوں کا آپ سے تعارف کرواتی چلوں. جو پہلی مہمان شخصیت ہمارے ساتھ موجود ہیں وہ سوشل ایکٹیویٹیز میں بھرپور حصہ لیتے ہیں اور لوگوں کی خدمت کرنے میں اپنی زندگی کا بیشتر حصہ انہوں نے گزار دیا. اسی بنا پر آج ہر دل عزیز ہیں اور لوگوں کے دلوں میں اپنا گھر بنائے ہوئے ہیں. ہمارے ساتھ موجود ہیں سلیم جباری صاحب. جو دوسری مہمان شخصیت ہمارے ساتھ موجود ہے وہ بینکنگ کے شعبے سے منسلک ہیں. میں بات کر رہی ہوں عائشہ زمان کی. السلام علیکم اینڈ ویلکم ٹو دا شو. سر بہت بہت شکریہ آپ نے ہمیں اپنے قیمتی ٹائم سے ٹائم دیا. سر آپ غصے کے ٹاپک سے کتنا ریلیٹ کرتے ہیں؟ غصے کے نقصان جو میں نے بتائے ہیں تو بہت کم ہے, اس سے کہیں زیادہ ہوتے. یہاں تک بڑوں نے بتایا اور زندگی کا منسلک ہے. غصہ ایک اتنی خطرناک چیز ہے کہ چند منٹوں میں زندگیوں کے جو فیصلے تھے وہ ختم کر دیتے ہیں اور زندگی کو اس غصے میں چند سیکنڈ میں پتہ نہیں زندگی کہاں سے کہاں پہنچ جاتی ہے. بالکل ایسا ہی. تو اس کا اتنا بڑا نقصان ہے کہ اس کی کوئی مثال نہیں ملتی. اس میں بہت ساری باتیں ہیں اور یہ چند سیکنڈ کا جو غصہ ہے یہ زندگیوں کو چینج کر کے, خاندانوں کو چینج کر کے اس موقع پہ لے آتا ہے کہ وہ کہتے ہیں کہ یار 1 منٹ کے لیے اگر ہم یہ نہ کرتے تو ہماری زندگی, ہمارا خاندان اور ہمارے نام چینج نہ ہوتے. بالکل ایسا ہی. وہ غلطی اتنی بڑی بھی ہو جاتی ہے اس میں اور نہیں بھی ہوتی. جو سمجھدار ہوتے ہیں, جو غصہ پی جاتے ہیں ان سے بڑا دلیر کوئی نہیں ہوتا. لیکن غصہ ایک ایسی چیز ہے اور وہاں پر جو منسلک ہے مذہب کے حوالے سے تو اس میں شیطان غالب آ جاتا ہے. غصہ حرام قرار دیا جاتا ہے اور پھر وہ سوچنے سمجھنے کی صلاحیتوں کو بالکل ختم کر دیتا ہے. پھر وہ فیصلہ آپ کا یا جو وہ کروا رہا ہے اس کا ہوتا ہے. تو غصے کے لیے یہی ہے. اچھا سر, جب بہت غصہ آ رہا ہو کوئی ایک ایسی ٹپ کیا کرنا چاہیے؟ بہت شدید غصہ کہ آج کل تو غصے میں کہہ دیتے ہیں جینا مرنا ختم. وہی میں نے کہا نا 1 سیکنڈ میں زندگی چینج کر دیتے ہیں. وہ جو اتنی بچپن کی بانڈنگ ہوتی ہے نا بہن بھائیوں کی, وہ 1 منٹ میں ختم ہو جاتی ہے کہ شکلیں بھی دیکھنا جو ہے وہ گوارا نہیں کرتے. اور اب تو بہت تیزی سے ہے. پہلے تو یہ ہوتا تھا غصہ ہے کوئی ماں باپ ہے ڈانٹ دیا یا آگے پیچھے کر دیا, پھر فرمانے کہ اگر آپ کو کھڑے ہیں غصہ آ رہا ہے تو آپ بیٹھ جائیں, اگر پھر آ رہا ہے تو پھر لیٹ جائیں, پھر آ رہا ہے تو پانی پی لیں, نہیں تو تھوڑا سا سائڈ ہو جائے. لیکن یہ اب ہمارے ہاں قوت برداشت بہت ہو گئی اور ہم یہ چاہتے ہیں کہ ہماری جو شخصیت ہے یا بات ہے وہ اوپر ہے. ایگو آ گئی ہے ہمارے اندر, ایگو آ گئی ہے. تو اس لیے غصے کے بارے میں بہت کچھ کہا جا سکتا ہے. جب غصہ آئے تو کہتے ہیں اگر آپ سے نہیں کنٹرول رہا تو استغفر اللہ بھی جو ہے وہ پڑھ سکتے ہیں. جی پھر وہ تو پھر میں نے عرض کی نا جی, وہ پڑھیں اور نکل جائے وہاں سے. کیونکہ جب یہ پڑھیں گے نا تو اس کی قوت ختم ہو جائے گی جو آپ کے پیچھے یہ پورا پلان کر رہا ہے. بالکل. عائشہ آپ غصے کے بارے میں کیا کہو گے؟ پہلے تو غصہ بہت اچھا ٹاپک ہے آپ نے ڈسکس کیا آج مارننگ شو میں. تو غصے سے آپ یہ دیکھیں کہ آپ کو بھی تو مینٹلی آپ ڈپریشن میں چلے جاتے ہیں اور آپ کی کے لیے بھی بہت زیادہ نقصان دہ ہے. دوسرا, جب آپ غصہ جب دوسرے پہ کر رہے ہوتے ہیں تو آپ کا بھی بلڈ جو ہے نا وہ سرکولیٹ کرنا شروع ہو جاتے ہیں. مطلب آپ کو خود بھی پتہ نہیں ہو رہا تھا کہ آپ کیا کہہ رہے ہیں اور آپ کنٹرول ہو جاتے ہیں. ہمارے دماغ کی جو صلاحیت ہے نا وہ ختم ہو جاتی ہے. آپ کو خود بھی پتہ ہو رہا تھا کہ آپ کیا بول رہے ہیں اور کس وے میں بات کر رہے ہیں. کبھی ایسا ہوا ہے آپ کو غصہ آیا ہے اور آپ نے جو آیا وہ بول دیا اور بعد میں کہا کہ غصہ مجھے آتا نہیں, میں تھوڑا رک جاتی تو بہتر تھا؟ اگر کبھی آ جائے تو یہ ہوتا ہے کہ میں چپ کر جاتی ہوں. بس واقعی میں آپ سے چپ ہوا جاتا ہے, اس کی کیا ٹپ ہے؟ چپ کیسے ہو جاتی, کیسے برداشت کر لیتی؟ خود سوچتی رہتی ہوں کہ یہی نہیں کرنا چاہیے تھا, یہ غلط کیا ہے, پھر مطلب کنٹرول کر لیتی ہوں. ٹھیک ہو گیا. سر آپ اپنے بارے میں نا تھوڑا سا ہمیں بتائیں گے کہ آپ نے کب سے یہ سوشل ایکٹیویٹیز میں حصہ لینا شروع کیا؟ کتنا سال ہو گیا آپ کو لوگوں کی خدمت کرتے ہوئے؟ ایکچولی تو میرا کام ہے باربیکیو کا, کھانے پینے کا. بالکل ٹھیک ہے جی. تو وہ میں نے یہاں
लाहौर कराची से मेरा ताल्लुक़ है, ठीक हो गया। तो मुल्तान में 70 के लास्ट में मैं यहाँ आया था और 52 ईयर्स तकरीबन मुझे यहाँ हो गए। तो इत्तेफाक से लोग कहते हैं कि आपका खाना बहुत अच्छा होता है, और पूरे पाकिस्तान में नहीं, पाकिस्तान से बाहर भी, और मुल्तान की कोई शख्सियत ऐसी नहीं है, वज़ीर आज़म से लेके, खिलाड़ियों से लेके, फ़ौज से लेके, क्योंकि बड़ा अल्लाह ने इस मामले में बड़ी इज़्ज़त दी है। तो जब मैं यहाँ आया हूँ तो फिर लोगों ने कुछ अपनी ख्वाहिशात का इज़हार किया, कोई फंक्शन है, कोई सलीम दरबारी साहब के पास एक अच्छा खाना के हवाले से, तो उन्होंने फिर साथ मेरे जोड़ना शुरू किया, और सियासत, सकाफत, गेम, शो बिज़नेस के लोग मेरी ज़िंदगी के साथ जुड़े हुए हैं। बिल्कुल। और वो लोग जब ज़िंदगी के साथ जुड़ते हैं तो ज़िंदगी का एक हिस्सा और इज़्ज़त का एक हिस्सा बन जाते हैं। तो फिर वो जब आते हैं तो मेरी ख्वाहिश होती है कि इनकी कोई खिदमत करूं। तो जब वो आते हैं, अभी मुल्तान में जितनी दफ़ा भी टीम आई है बाहर की, आज तक ये फ़ख्र हासिल है, मुल्तान का मीडिया भी जानता है, मुल्तान की टीम भी जानती है, इस्मामुल हक भी जानते हैं कि दरबारी के बगैर उनके खाने की डिश जो है ना वो पूरी नहीं होती, अधूरी। तलाश करते हैं। तो ये अल्लाह ताला का शुक्र है, मैंने 50 साल पहले ये काम चालू किया, फिर लोग मेरे साथ जुड़ते गए। वो एक शेर है ना, चला जाने बे मंजिल अकेला कारवां बन गया। अब वो यही सिलसिला है। तो उसमें मेरे से लोगों की जो ख्वाहिश है ना वो यही है कि रिस्पेक्ट भी, और मुझे मतलब जो लोग ज़्यादा मुझे इस्तेमाल नहीं करना चाहते, यार ये दरबारी से 20 आदमी 50 नहीं, कतन नहीं, एक मखसूस टीम है यार, ये कुछ है, तो इसलिए वो इज़्ज़त करते हैं, प्यार करते हैं हर शोबाज़ा। तो ये मेरी कामयाबी है। तो मैंने 50 साल में अल्हम्दुलिल्लाह आज तक जो खाना आया है उसकी क्वांटिटी क्वालिटी को मेंटेन रखा हुआ है। मेंटेन रखा है, बिल्कुल। उसकी रीज़न ये है कि टोटल मेरा होम मेड है, घर बनता है। ठीक होगा। मेरी बहुएं, मेरी बेटियां, मेरी पोतियां, होटल पे भी कोई कारीगर नहीं है, मेरे बेटे बैठते हैं। अच्छा। ये मेरी कामयाबी का राज और आप लोगों के जुड़ने का राज यही है। तो सर उनको भी शौक था आपके साथ जुड़ने का, या आपने बोला कि अगर मैं बनाऊंगा इस तरह का तो उसका जो है बेस यही होगा, आप मेरा साथ देंगे? नहीं, ऐसा नहीं था, क्योंकि ये हमारा 200 साल पुराना काम है और इसमें हमने बड़ा नाम कमाया। लोग सवाल करते हैं यार 200 साल कैसे? हाँ, तो 75-76 साल तो पाकिस्तान बने हुए होंगे, बिल्कुल। इसमें तो ये हो गया। उसके पहले भी हमारे बाप दादा कुछ करते ही होंगे ना, करते बिल्कुल ऐसे ही। ठीक है जी। और 50 साल, हालांकि मेरी एज जो है ना 70 से अबव है, तो 52 ईयर्स जो मैंने मुल्तान में जो दिए हैं और क्वांटिटी क्वालिटी को मेंटेन किया है, उसकी रीज़न यही है कि जनाब कामयाबी का राज। और मैं आज भी यही बात करता हूँ कि हम वो चीज़ बनाते हैं जो आपके साथ बैठ के खा सकते, सबसे अच्छी बात है। और उसी ने मुझे इतनी इज्जत दी है कि आज मैं आपको यही बता कि दुनिया का कोई आर्टिस्ट मुल्तान में आया हो, कोई खिलाड़ी मुल्तान में आया हो, सियासत, सकाफत, गेम, शो बिजनेस से इतना ताल्लुक है, कोई भी आया हो वो दरबारी का मेहमान है। ये मुझे फ़ख्र हासिल है और इसी शौक़ में आज आपसे भी मुलाकात हुई है। बिल्कुल। तो इस चैनल का मैं शुक्रिया भी अदा करता हूँ कि हमारी अवेयरनेस। बहुत शुक्रिया सर, आपने माशाल्लाह कौन सा काम नहीं है जिसमें आपका कंट्रीब्यूशन नहीं है, उसके बावजूद आपने हमें टाइम दिया है। आपका बहुत शुक्रिया। अच्छा ईशा, अपनी बताओ, आपकी स्टडी के हवाले से बताओ, आपने बैंकिंग के शोबे में कब आपने ये ज्वाइन की, जॉब स्टार्ट की? बैंकिंग को स्टार्ट किए मुझे 1 साल हो गया है। अच्छा जी, अभी आप न्यू ही हो? एक जी न्यूली हूँ। और उससे पहले मैंने ना MS बहुत दिन जिक्र यूनिवर्सिटी से। ठीक है। तो नेक्स्ट मैंने डिप्लोमा किया PMD का, क्लिनिकल का, और इंटरेस्ट मेरा साइकोलॉजी में था और सब्जेक्ट भी मेरा साइकोलॉजी था। तो इनमें तो बड़ा डिफरेंस आ गया, साइकोलॉजी और बैंकिंग का शोबा। ये कैसे चेंज कैसे हुआ? फिर चेंज ऐसे हुआ, मैंने ना दोनों साइड से ही अप्लाई किया। अच्छा। बैंकिंग में भी अप्लाई किया और उस फील्ड में भी अपनी में भी अप्लाई किया। तो मेरी जॉब पहले ये बैंकिंग में हो गई, तो फिर मैं यही एडजस्ट हो गई। तो आपका शौक तो साइकोलॉजी में था, आपने बैंकिंग में अप्लाई ही क्यों किया? अप्लाई कर दिया, लक थी, यहीं भी हो गया।
یعنی کہ اب آپ سیٹسفائی نہیں ہو اپنی جاب سے؟ نہیں اب سیٹسفائی ہوں, اب اپنی اسٹڈی بالکل سے ایک سائڈ میں ہوں, کٹ آؤٹ ہو گئی ہوں. اچھا آپ کو نا اسٹارٹنگ میں کن مسائل کا سامنا کرنا پڑا؟ کیونکہ آپ کا جو مینٹلی تھا وہ تو آپ سائیکالوجی کی طرف تھا, تو جب آپ ایک دم سے بینکنگ کے شعبے میں آ گئی, آپ کو اسٹارٹ میں کن مشکلات کا سامنا کرنا پڑا؟ شروع میں چیزیں ڈیفیکلٹ لگیں, بالکل آؤٹ آف دی وے تھیں, لیکن ٹائم کے ساتھ اسٹاف نے کافی کوآپریٹ کیا اور ہر چیز مینیج ہو گئی. اچھا آپ وہاں پہ ایز اے سی ایس او کسٹمر سروس ٹھیک ہو گیا, تو ان میں بھی آپ کو کوئی مسائل کرنا پڑتا ہے؟ یہ جو کبھی نوٹ خراب آ گئے ہیں اور کبھی آپ نے رکھ لیا اور پھٹیک آپ کے سر پہ, کتنی اب تک ایک سال کے اندر جو ہے نا آپ نے پھٹیکیں دی؟ ایک سال کے اندر زیادہ نہیں ہوئی, 1-2 بار ایسا ہوا ہے میرے ساتھ. اچھا وہ ہمیں واقعہ سناؤ, کیسے ہوا اور پھر اس کے بعد آپ نے اس کو ہینڈل کیسے کیا؟ وہ ایسا ہوا ہے کہ شام کو بروکن کے ٹائم مطلب ہمیں پتہ چلا کہ یہ نا ایک نوٹ فیک آیا ہے. یہ ابھی ہوا ہے 2-4 دن ہوئے, لیکن پھر پے کرنا پڑا وہاں پہ. اچھا وہ نوٹ کتنا بڑا تھا؟ وہ نوٹ 5000 کا تھا. اچھا تو اب تو اتنے وہاں پہ وہ مشینز وغیرہ ہیں, اس کے باوجود بھی ایسا ہو گیا؟ نہیں وہ بالکل کچھ اس کا پتہ ہی نہیں چلتا تھا, کسی ایسا ہی تھا وہ بالکل, اس کے سارے فیچرز. تو وہ ادارے نے آپ کے بینک نے پے کیا یا آپ نے؟ نہیں میں نے خود پے کر دیا. اوہ مائی گاڈ, یعنی کہ اب آپ جب تک بینکنگ کے شعبے میں رہو گی تو نوٹ کو 2-3 دفعہ تو چیک کرو گی. پتہ چل چکا ہے. تو آپ کو غصہ آیا اس بندے کے اوپر؟ یاد آیا کہ آپ بندے کا تو نہیں پتا نا کون دے کے گیا, سارا دن میں یہی ہے. یعنی آپ نے لے کے تو رکھ لیا, لیکن چلو جو بھی دے کے گیا آپ کو وہ کرنا پڑا. اچھا بینکنگ کا جو جاب ہے وہ کتنا ایزی اور کتنی مشکل ہے؟ فیمیل کے لیے تو کافی ڈیفیکلٹ ہے, کیونکہ ٹائمنگ بہت زیادہ ہے, صبح 8:30 سے 6-7 بجے تک تو آپ کو بیٹھنا پڑتا ہے. ٹھیک ہے, لیکن صاف ستھری جاب ہے. جی صاف ستھری ہے. ہاں تو پھر اس میں مشکل کیا ہے؟ اے سی آپ کی چل وہاں پہ ہوتے ہیں اور سارا دن ایک ہی جگہ بیٹھ کے تو وہ تھک جاتا ہے. ٹھیک ہو گیا. آگے یہی کنٹینیو کرو گی کہ اگر سائیکالوجی سے بھی آپ کی اگر آ جاتی ہے تو اس کو سوئچ کر جاؤ گے؟ نہیں اس کو ابھی فی الحال تو سوئچ نہیں کرنا, اب اس کو کنٹینیو کرو. جی کنٹینیو ہے. صحیح ہو گیا. اچھا سر ماشاءاللہ آپ ایک سوشل ایکٹیویسٹ بھی ہیں, آپ کا جو نام ہے وہ شوبز کی دنیا میں بھی باز سرگشت ہمیں نظر آتا ہے. اس کے علاوہ آپ ثقافت میں بھی آپ کی کنٹریبیوشن ہے, اس کے علاوہ تصوف کے حوالے سے بھی آپ کی اس میں بھی آپ کی کنٹریبیوشن. آپ ان سب چیزوں کو کیسے مینیج کرتے ہیں؟ یہ ہر چیز کو ٹائم دینا پڑتا ہے. سر وہ ٹائم ہمیں بتائیں, ہمیں 2 جگہ ٹائم دینا بڑی مشکل ہو جاتا ہے, اور ماشاءاللہ آپ کی ان گنت چیزیں ہیں جس میں ہم آپ کا ٹائم بیلنس جاننا چاہ رہے ہیں. اس میں یہ ہے جی کہ جس وقت ہمیں یہ دیکھنا پڑتا ہے, ایک دن میں 1 سے لے کے 4 پروگرام میرے حصے میں آتے ہیں, لیکن ان کو میں ریکویسٹ کرتا ہوں کہ دیکھو جی پہلے نمبر یہ, سیکنڈ یہ, میں آپ کو تھوڑا ٹائم دیں. لیکن لوگوں کی خواہش ہوتی ہے کہ ہر پروگرام میں آپ شامل ہوں. بالکل یوں سب کو ٹائم دیتا ہوں. بالکل کچھ معافی ہو جاتی ہے, کچھ مصروفیات ہو جاتی ہے, اور جہاں پھر ایسا پروگرام ہوتا ہے جہاں پورا دن دینا ہوتا ہے تو اب ریکویسٹ کرتا ہوں, معذرت کر لیتا ہوں. تو کاروبار سے تو ماشاءاللہ بچوں نے بھائیوں نے سنبھال لی ہے. فارغ ٹائم ہوتا ہے تو پھر اللہ نے مجھے یہ ڈیوٹیاں لگائی ہوئی ہیں. تصوف کے حوالے سے بھی ملتان بہت پیروں فقیروں کا, بالکل آپ جس چیز کو چاہتے ہو نا تلاش کرنا, وہ آپ کے نزدیک ہوتی جاتی ہے. تو زندگی میں نے جب فارغ ٹائم دیکھا اور اللہ تعالیٰ نے میری مدد کی, تو پھر ایسے لوگوں سے ملاقاتیں ہوئی ہیں کہ میں پڑھا لکھا بالکل بھی نہیں ہوں, یقین کیجیے گا مجھے سگنیچر بھی نہیں کرنے آتے, لیکن دنیا بہت بڑی ایک کتاب ہے, بہت کچھ سیکھنے کو مل رہا ہے. ہر شعبے سے جس وقت آپ گہرائی میں جائیں گے تو اس میں کچھ لوگوں کی مجبوریاں, کچھ کی چالاکیاں, کچھ کی جھوٹ سچ سامنے آ جاتا ہے. پھر اس کو کیسے لے کے چلنا ہے, کیا کرنا ہے, یہ بڑی ایک دنیا کے عجب داستان ہے. آپ اس کو جتنا تلاش کرتے جاؤ گے, اور اس کو یعنی بڑے کہتے ہیں کہ دنیا ایک کتاب ہے اگر سبق لینے والا ہو. لوگ کہتے ہیں یار چہرے سے مایوسی نہیں دیکھی. میں کہتا ہوں یار اگر جینا ہے نا تو دل سے منافقت نکال دو. بالکل ٹھیک ہے جی, تو آپ زندہ رہو گے. اگر سوچتے رہو گے کہ یار یہ کیا ہو رہا ہے, یہ کیا ہو رہا ہے, تو آپ کی زندگی بکھر جائے گی. بالکل ایسے ہی. تو جب لوگوں کے ساتھ میں اس طرح ملاقات, پیار, محبت, تو پھر وہ ریٹرن بھی ملتا ہے. تو اس لیے
یہ کنٹریبیوشن جو ہے نا آپ لوگوں کے ساتھ میرا چلتا رہتا ہے. آج شام کا بھی ایک پروگرام ہے, میں نے شاید کل ہی پوچھا تھا کتنا ٹائم, کیا ٹائم ہے, میں نے کہا اس کو نیکسٹ پہ رکھ دوں گا, کیونکہ انہوں نے پہلے, اور جو لوگ پروگرام کرتے ہیں وہ مہمان بلانے سے پہلے میزبانی کا حق بھی مجھے دیتے ہیں کہ جی آپ نے پہلے آنا ہے اور آپ نے مینیج کرنا ہے. تو جب میں نے سیکھا ہوا ہوتا ہے وہ مینیج ہوتا ہے, تو پھر وہ کہتے ہیں یار یہ تو آپ نے بہت بہتر کر دیا, بہتر کمال کر دیا. بالکل, تو یہ ساری صورتحال ہے, اس لیے یہ سارا سسٹم دیکھ کے کیونکہ جہاں بھی ہم ایک پرفیکٹ ایونٹ آرگنائز دیکھتے ہیں نا, اس میں آپ کا نام تو لازمی ہوتا ہے. اچھا سر, اگر ہم دیکھیں ایم سلیم, یہ تو ٹھیک ہے, درباری کیا ہے, آپ کا تخلص ہے, اس کی تھوڑی سی ہمیں بتائیں, کہاں سے آپ کو ملا یہ اگر دیکھا جائے تو انڈیا سے ہمارا جو منسلک ہے اس میں دہلی دربار ہوٹل, لاہور میں جب ہم نے یہ کام چالو کیا تو دہلی کا جو کنسپٹ تھا نا وہ ہمیں اس حساب سے دینا پڑتا تھا کہ ایک زمانے میں دہلی کے کھانے جو آج بھی بڑے مشہور تھے وہاں سے چلے تو وہ تھا ہوٹل, اس میں لاہری, باربیکیو, سالن, روٹی سب کچھ چلتا تھا, ایک ہوٹل مکمل بن گیا. اور وہاں سے جب میں ملتان آیا تو کچھ تصوف کے حوالے سے بھی, درباروں کے حوالوں سے بھی لوگوں نے پھر یہ مطلب دہلی کا نام بھی ہٹا دیا, ہوٹل کا نام بھی رہ گیا درباری رہ گیا. تو اللہ نے مجھے اتنا کرم ہے کہ ملتان کے پیروں فقیروں سے لوگوں کا اپنا ایک ذہن ہے. میں یہ کہتا ہوں کہ یار ان کے بھی ایمان ہے جو درختوں سے لے رہے ہیں, سورج سے لے رہے ہیں, آگ سے لے رہے ہیں, اپنا یقین پکا کر لو. کچھ کہتے ہیں جی کچھ ایسے کچھ, یار نہیں, یہ جھگڑے, کسی کو چھیڑو نا, اپنا چھوڑو نا, کوئی جھگڑا نہیں ہے, کوئی غصہ نہیں آئے گا, بالکل بالکل, کوئی منافقت نہیں پھیلے گی. ایسے ہی ایسے ہی. اگر آپ کو کچھ برا لگتا ہے, جیسے غصے کی بات ہو رہی تھی, آپ تھوڑا سا اوائڈ کر لیں. سر وہاں سے جانے میں بھی تو ایک مسئلہ ہے نا, پہلے جائے گا کون, میں چلا گیا تو میں جھوٹا بن جاؤں گا. اگر آپ تھوڑا سا اپنے آپ کو جھکا لو نا, میرا کسی جھگڑا ہوتا ہے نا تو میں اسے بلا لیتا ہوں. سر واقعی آپ کا جھگڑا ہوتا ہے؟ میرا خیال ہے آپ کی پرسنالٹی دیکھ کے لگتا نہیں, مجھے لگتا ہے آپ جھگڑے سالو بھی کراتے ہوں گے. سر اتنا غصہ تھا کہ کبابوں کی انگیٹھی ہے, بچوں پہ غصہ آیا تو اٹھا کے اس کو الٹ دیا ہے. اور یہاں تک کہ ایک ملازم کو میں نے سیخ ماری, اس کے یہاں اتنا غصہ تھا. لیکن جب تصوف اور آپ لوگوں میں تلاش کیا تو فرما دیا ہے حرام ہے. تو پھر ہم ہرارا کی جب تمیز آ رہی ہے اس سے فائدہ کیوں نہ اٹھائے. بالکل ایسا ہی ایسا ہی. اب سر ٹائم ہوا ایک چھوٹی سی بریک کا. بہت خوبصورت گفتگو, پتہ ہی نہیں چلا کہ ٹائم کا آدھا ٹائم گزر چکا ہے میرے پروگرام کا. دوبارہ باتوں کا آغاز یہیں سے کریں گے, لیتے ہیں چھوٹا سا بریک, دیکھتے رہیے گڈ مارننگ ود وینس. یہ لو بیٹا, بچوں سرپرائز. تھینک یو دادا جان. در پہ کبھی مجھے بلاؤ جی, روح کو روشنی سے وائٹل سوپ اور ملکہ مسالہ عمرہ پیکج کے ونر ہیں ملتان سے عبد القادر صاحب. سرپرائز دادا جان, عمرہ مبارک ہو. ملکہ مسالہ یا وائٹل سوپ کے 5 خالی پیکٹ, نام, پتہ اور فون نمبر کے ساتھ پی او باکس نمبر 809 ملتان پر بھیج کر عمرہ پیکج کی قرآن میں شامل ہو جائیں. ہر مہینے کی 30 تاریخ کو 30 خوش نصیبوں کے نام ٹی وی اور اخبار پر اناؤنس کیے جائیں گے. وینس گروپ آف کمپنیز. کیا آپ اپنے مالی اہداف تک پہنچنا چاہتے ہیں تو فکر مند ہونے کی کوئی ضرورت نہیں, کیونکہ وینس گروپ آف کمپنیز آپ کے لیے ایک ایسا پلیٹ فارم ہے جہاں آپ اپنے مالی اہداف تک بآسانی پہنچ سکتے ہیں. ہم دنیا بھر میں اپنی خدمات فراہم کر رہے ہیں. کموڈٹی مارکیٹ میں مہارت کے ساتھ
साथ हम अपनी शाबाना पुर अज़म खिदमत के साथ बढ़ती हुई मार्केट में जिंदा रहने में आपकी मदद करते हैं। हमारा एतमाद मार्केट के खतरात को कम करना है, जिसका नतीजा आप काबिल जिक्र मुनाफा कमाते हैं। वीनस कस्टमर केयर सपोर्ट 24 घंटे मुफ्त मुशावरत फराहम करती है और हमवार अमल के लिए हमारे पार्टनर्स की मदद करती है। तो आज ही हमारी वेबसाइट पर रजिस्टर हो और मुनाफा कमाना शुरू करें। जी तो वेलकम बैक नाजरीन। सलीम साहब की बहुत ही खूबसूरत बातचीत हाँ आपने सुनी है, बहुत मज़ेदार गुफ्तगू। लेकिन हम आयशा से भी मज़ीद इनकी ज़िंदगी के बारे में जानेंगे कि इनकी बचपन की क्या ख्वाहिशात थी और वो ख्वाहिशात जो इनकी अब हैं क्या वो पूरी करने का इनको टाइम मिलता है। जी तो आयशा अपने बचपन के बारे में थोड़ा सा बताएं कि आपकी क्या ख्वाहिशात थी बचपन में। बचपन की ख्वाहिशात तो अब थी, लेकिन अब जब मतलब बड़ी हुई हूँ तो वो सारी कुछ चेंजिंग आ गई हैं। बचपन की क्या ख्वाहिश थी कि मैं बड़ी होके क्या बनूंगी? डॉक्टर बनने का था, लेकिन अच्छा, सारे बच्चे डॉक्टर बनने का ही क्यों सोचते हैं? उसकी रीज़न क्या है? आप साइकोलॉजी तो आपका फेवरेट थी ना प्रोफेशनल, आप ये बताओ बच्चे शौक था तो फिर मैं साइकोलॉजिकल फील्ड में तो आई ना। ठीक है, अप्लाई भी किया ये ही, लेकिन मेरी जॉब वहाँ नहीं हुई। मैंने फिर क्लिनिकल का डिप्लोमा किया। मुझे था कि मैं अपना क्लिनिक सेट करूँगी और इसके लिए मेरी फैमिली की तरफ से मुझे कोई किस्म की रुकावट नहीं थी, उनकी तरफ से मुझे अलाउ था। लेकिन जब मेरी जॉब यहाँ पे हुई ना बैंकिंग फील्ड में, बस टाइम नहीं रहा कि मैं अपनी फील्ड में हूँ। ठीक हो गया। अच्छा, आप जो अब आपको टाइम तो एक तो फिक्स टाइम है बैंक की जॉब का, जी, fix है। 5 to 9, 9 to 5, 9 to 5। तो उसमें आपको थोड़ा रिलैक्स करने का या जो आपकी कोई विश होती है सारा दिन के बाद पूरी करने का टाइम मिलता है? तो मोस्टली टाइम मिलता नहीं है, लेकिन वीकेंड पे 2 दिन होते हैं, सैटरडे संडे ऑफ होते हैं, तब जो अपनी ख्वाहिश हो या काम हो वो कर लिया। अच्छा, बैंक में बैठे बैठे आपके अंदर का डॉक्टर कभी जागता है, साइकोलॉजी वाला? जी जी आपने अब माशाल्लाह तकरीबन आपने पढ़ तो लिया, जी, स्टडी कंप्लीट हो गई, तो आप जो बैंक में बंदे बैठे होते हैं उनकी साइकोलॉजी पढ़ लेती हूँ, तो फिर तो बड़ा फेसिस से पता चल जाता है। फिर तो बड़ा मुश्किल होता होगा। मुश्किल नहीं होता, इजी हो जाता है। इजी हो जाता है उनको हैंडल करना। जी। अगर कोई पता लग जाए आपको ये बंदा जो है ना साइकोलॉजी के हिसाब से मुझे तंग करेगा, तो फिर उसको कैसे हैंडल करती हो? हैंडल कर लेते हैं। कैसे हैंडल करती हो? डॉक्टर हो ना, लोगों को भी बताओ कि अगर कोई बंदा आपको लगे कि ये ठीक है, हैंडल करना करेगा, ये मेरी जॉब में जो है मुश्किलात क्रिएट करेगा, तो कैसे हैंडल करती हो? उसका करते हैं ताकि ये ना वेट करें, प्रॉब्लम नहीं। आप हैंडल मैनेज करती हो? मैनेज करते हैं हम, मैनेज करते हो, इजीली हो जाता है मैनेज? मैनेज हो जाता है। अच्छा, गुस्से से करती हो या फिर? गुस्से से नहीं करते। गुस्से से करेंगे तो वो नेक्स्ट टाइम आएगा ही नहीं, वो कंप्लेन करेगा। ऐसे ही है। अच्छा, आपकी नेचर कैसी है वैसे? खुश इखलाक? जी जी। किसी ने तो कमेंट किया होगा कभी खुश इखलाक हो, गुस्से वाली हो, नकचिड़ी गुस्से वाली हो? नहीं हूँ, नकचिड़ी हूँ। हाँ, तो इसमें तो फिर एक ही बचा, और भी बहुत सारी ऑप्शंस आती हैं, आपको क्या मिलती है? नहीं, मैंने गुस्सा कभी किया नहीं है किसी के साथ। अगर गुस्सा आए भी सही तो खुद को कंट्रोल कर लेती हूँ। अच्छा, जिद के मामले में कैसी हो आप? जिद भी नहीं करती, जिद आए ना तो बस चुप कर जाती हूँ। जिद आती कैसे है? कोई तंग करे तो जिद आती है। अच्छा, घर में आपका कौन सा नंबर है? सेकंड नंबर है। सेकंड नंबर है। बड़ी बहन है या भाई है? बड़े भाई हैं, फिर छोटे भी भाई हैं, एक ही सिस्टर हूँ। वो क्या करते हैं? अब वो हमारा ना जिम्मेदार है, वो लैंडलॉर्ड है, वो अपनी। अच्छा, फिर तो आपको लाडला और जिद्दी होना चाहिए था घर में, लेकिन क्यों नहीं? लेकिन नहीं, शुरू से नेचर ही ऐसी है।
अच्छा, और कोई बहन भाई हैं घर में? जी जी, भाई हैं घर में। नहीं, मतलब कि जिद के हवाले से, हाँ, जिद के हवाले से है। गुस्से के हवाले जी, से। गुस्से के हवाले से है। अच्छा, छोटे बहन भाइयों पे कभी हुक्मरानी जमाई? नहीं, वो छोटे हैं ना, वो बड़े बनने की कोशिश करते हैं। अच्छा, तो फिर आपने उनको बताया कि नहीं तुम छोटे ही जी, हो, छोटे बताया ही उन्हें, रहो? छोटे हैं। लेकिन टाइम मिलता होगा ना आपको उनके साथ बहुत spend कम करने के टाइम लिए? मिलता है जी। ठीक हो गया। अच्छा सर, अब आपसे एक मेन क्वेश्चन, जो शोबिस और तसव्वुफ, ये बहुत अलग अलग चीज़ें, एक मशरिक एक मगरिब, ठीक है, इन दोनों के दरमियान कोई पुल है, कोई चीज़ है, जैसे आप दोनों में माशाल्लाह आप की कंट्रीब्यूशन है, कोई चीज़ है जो ऐसा पुल है, कोई ब्रिज बनी हुई है दरमियान में जिनको जोड़ती है? पहली बात कि जब आप सीखने के लिए निकलते हो ना, तो फिर कंडीशन ख़त्म हो जाती है। फिर आपके अपना जहन, आपकी अपनी सोच बताती है कि कहाँ दूरी है, कहाँ नज़दीक है। अब भाइयों के होते हुए मैडम जॉब कर रही है, तो कोई तो रीज़न होगा। अगर आप कहें जी 4 भाई जवान है, बहन ये कर रही है, तो ये आप उस पर ज्यादती कर रहे हैं। जब आप सोचेंगे ना कि ये बेहतर है, उनकी मजबूरी, उनको निकलना, तो आपको कहीं इख्तलाफ नहीं होगा। वो तो जब जाता हूँ तसव्वुफ के हवाले से, चूँकि दाता साहब के पास मेरा घर था, तो लोगों को देखता था नंगे पैर भी आ रहे हैं, यानी अपने अपने अकीदे की बात है। बिल्कुल। जब मैं शो बिजनेस में आया हूँ लाहौर में, स्टूडियो जाना, बहुत उस टाइम के तमाम अदाकार, रानी बेगम, सारे मतलब जितने भी होते, आज से 60 साल पहले, तो वो भी देखता था मैं। तो ये दोनों अलग चीज़ें ज़रूर हैं, लेकिन जब सबक सीख रहे हैं तो उनकी मजबूरियाँ, उनकी बात देखते हुए फिर जो दिमाग फैसला कर रहा है जी। और उसको फिर वज़न में रखा आपने, तो मेरा ख्याल है वो जो इख्तलाफात है वो आपका जहन उस चीज़ को ख़त्म कर रहा है। मैंने मिसाल इसलिए दी, कोई तो मजबूरियाँ नहीं होंगी, बिल्कुल ऐसे। तो उस मजबूरी को आप मजाक उड़ाएं, उस मजबूरी की आप नाजायज़ फ़ायदा उठाएं, तो मेरा ख्याल है वो चीज़ जो है ना, और दोनों अलग चीज़ें ज़रूर हैं, लेकिन दोनों मासूम चीज़, दोनों मासूम चीज़। बिल्कुल। वो क्यों कि जब मैं उनकी मजबूरियों को देखता हूँ, हर आदमी नहीं चाहता कि, वो हर आदमी चाहता है कि फैसिलिटीज़ हो, एसी हो, पंखा हो, लेना, लेकिन मैंने कभी भी अब इस एज तक एसी इस्तेमाल नहीं किया। ख्वाहिश है, बच्चों की कर रहे हैं, लेकिन मैंने क्यों नहीं किया? मैंने तलाश करना था, मैंने ढूंढना था, मैंने अपनी ज़िंदगी को हसीन बनाना था। मैंने पढ़ा लिखा ना होने के बाद उस बात को बड़ों की, मुझे मेरे बाप की दुआ, माँ तो दुआ देती है, मुझे मेरे बाप की दुआ लगी हुई है कि आज, और फिर यहाँ पे इख्तलाफ पैदा होता है, मुझे मेरे मुर्शिद की दुआ लगी हुई है। बिल्कुल। किसी ज़माने में मुझे कैंसर बताया था, तो मैं ये कहता हूँ कि मुर्शिद माँ बाप भी है, मुर्शिद जो एक लफ्ज़ बताता है वो भी है, तो रात को रो कर अपने अल्लाह से इल्तिजा करें, तो मेरे ख्याल है आपको किसी डॉक्टर की ज़रूरत नहीं। अभी पिछले दिनों कोरोना हुआ था, बिल्कुल। मुझे मेरे दोस्तों ने एडमिट कर दिया, रात को फाइल लेके भाग आया, तो वो जो दुआ थी विल पावर की और बड़ों की बात कि दवा सुनना तो दुआ हक है। हक है, बिल्कुल। जब आप ऐसे लोगों से मिलोगे जो आपको चाहने वाले हैं, तो वो दुआ करेंगे, वो बहुत असर रखेगी। आप तो कर ही रहो, दवा से ज़्यादा असर रखेगी। फिर मुझे कोरोना हुआ, उसके बाद डेंगू हुआ। यकीन कीजिएगा कि मैं चंद कदम नहीं चल सकता था, लेकिन मैंने किसी को फील नहीं होने दिया, अल्हम्दुलिल्लाह आज भी मतलब वो तो यकीन चीज़ है। और दुआएं जो है ना जी, आपने कहा जी ये हर फील्ड में, तो ये एक बात है
کسی نے کہا ہے کہ شکر کر، کھا رہا ہے اپنے نصیب کا تیرے دسترخوان پر. بالکل ایسے تو آپ کھلا کے خوش ہوں گے نا، تو دیا ہوا تو اس کا ہے. اس کا ہی ہے ایسے ہی. اب جب دعائیں ملے گی تو نہ آپ بیمار ہے، نہ آپ کو غصہ ہے، نہ آپ کو کوئی چیز ہے. تو تھوڑا سا اپنے آپ کو مضبوط کریں، بسم اللہ کر کے کھائیں، شکر ادا کریں. میرے خیال ہے کہیں کبھی نہیں. اگر آج میں سب بھائیوں کو ایک بڑا ہوٹل بنا کے دیتا تو میں تو نوٹ گنتا رہتا، اب میری کیا حالت ہوتی تو وہ نہیں پتا. وہ نہیں پتا تھا. بالکل بڑوں نے کہا ہے کہ منع مت کرو، جمع مت کرو اور تمام مت کرو. خدا گواہ ہے کہ اللہ تعالیٰ نے شاید میری کوئی ایسی خواہش ہے جو پوری نہ کی ہو. میری ہر خواہش پوری کی ہے، ہوس کے علاوہ. ہوس تھی نہیں. اور آپ یہ دیکھ لیجئے گا کہ آپ نے سارا سروے کیا ہے، آپ دیکھ رہے ہیں، آپ نے ذکر بھی کیا ہے کہ ہر فیلڈ پیار کرتے ہیں. بالکل ایسے ہی. ٹھیک ہے جی. ہر دل عزیز شخصیت ہے آپ. تو یہ جو ہے نا، یہ اللہ تعالیٰ کی دی ہوئی، یہ کرم تو بڑا چھوٹا لفظ ہے، کیونکہ ہر کرم تو یہ ہے کہ ہر سانس پہ کرم ہے. کرم ہے. بالکل. آیا آیا، نہ آیا نہ آیا. بالکل ایسے ہی. جو اور موقع ملتا ہے تو وہ فرما دے کہ دین سے دنیا بھری. آپ کے پاس حسین لوگ بھی ہیں، پیارے لوگ بھی ہیں. اگر آپ کی آنکھ ٹھیک ہے، آپ کا ذہن ٹھیک ذہن ہے ٹھیک ہے. تو ہر چیز پیاری ہے. آپ بیسیکلی خود ٹھیک ہیں تو ہر چیز ٹھیک ہے. بالکل ایسا ہی ہے. اچھا عائشہ، آپ بینکر تو ہو ہی ایک اچھی، تو گھر کے کام میں کیسی ہو؟ سگڑ کے پھوڑ؟ گھر کے کام اب تو بہت کم ہی کرتی ہوں، لیکن جو کرتی ہوں نا پھر تو بہت فائدہ ہے آپ کو بینک کی جاب کا کہ آپ کو کام نہیں کرنا. کام بالکل نہیں کرنا پڑتا. گھر والے یہی کہتے ہیں کہ آپ تھکی ہوئی آئے یا آپ ریسٹ کرو بس. اچھا، گھر کے کاموں میں سب سے شوق سے کام کون سا کرتی ہو؟ سیٹرڈے سنڈے تو آف ہوتا ہے نا جی. اور سب سے زیادہ کہتے ہو دور کس چیز سے بھاگتی ہو؟ کون سے کام سے؟ سب سے زیادہ کام میں اپنے روم کو سیٹ کر لیتی ہوں، اپنے کپڑوں کی سیٹنگ وغیرہ کر لیتی ہوں. تو یہی اب پہننے ہیں اس کے بعد. اچھا. جی. اور یہ کچن کے کاموں میں سے سب سے کچن زیادہ نہیں دیکھتی، کچن بالکل نہیں دیکھتی. کچن سے دور بھاگتی ہو؟ جی. آٹا وغیرہ گوندنا، روٹیاں پکانا، یہ بالکل چیزیں نہیں. نہیں. تو یہ کون کرتا ہے؟ یہ مدر کر دی ہیں. ابھی مدر کرتی ہیں. ہاں ٹھیک ہو گیا. شوق ہے لیکن کرنا آتا ہے، یہ نہیں ہے کہ بالکل نہیں کرنا آتا. کوکنگ ساری کرنی آتی ہے لیکن کرتی نہیں ہوں بالکل بھی. تو سنڈے کو سیٹرڈے کو بھی آپ کوکنگ نہیں کرتی ہو؟ ہاں، کوئی اچھی سی چیز بنانے کو دل کر رہا ہو یا خود بنا کے کھانی ہے. کون سی اچھی سی چیز بناتی ہو؟ مائکرونی وغیرہ یا کوئی بریانی یا پاستا اس طرح. سب سے اسپیشل کون سی بناتی ہو جو لوگ فرمائش کریں کہ عائشہ آج سنڈے ہے تو یہ بنا کے کھلاؤ ہمیں اپنے ہاتھوں سے؟ پاستا بناتی ہوں. پاستا مطلب سب فیملی کھاتی ہے؟ یعنی کہ فیملی میں دو بندے ایسے ہوتے ہیں جو کہتے ہیں یہ مت بنانا، ہم نہیں کھائیں گے، ایسا ہے آپ کی کھا فیملی میں؟ لیتے ہیں وہ لوگ، سب لوگ کھا لیتے ہیں. سب کھا لیتے ہیں. ٹھیک ہو. اس کے علاوہ آپ کی فیوریٹ ڈش کون سی ہے؟ میری فیوریٹ ڈشز تو سب فیوریٹ ہوتی ہیں لیکن فیوریٹ ہوتی ہے کہ اگر آپ کو کھانا کھانے کے بعد بھی اگر آپ کے سامنے آ جائے تو آپ کھا سکتے ہیں؟ جی. یہ چکن ونگس وغیرہ بنا لیے، یہ تو جتنے بھی کھائے جائیں نا اتنے کم ہوتے ہیں. صحیح ہے. صحیح. اچھا سر، آپ کے ہوٹل میں جو ماشاءاللہ اب ویٹر بھی آتے ہیں اور شوبز کے ریلیٹڈ بھی لوگ آتے ہیں، سب سے زیادہ کون سی چیز کو پسند کرتے ہیں؟ ہمارے پاس جو باربیکیو ہے سب سے زیادہ کباب، اس کے ساتھ ایک لفظ ہے پراٹھا. پراٹھا. ہمارا پراٹھا جو ہوتا ہے، اور یہ شام کو چلتی ہے ساری 5-6 برانچوں پہ. آپ سارا دن میں ایک پوڑی کھا لیں، سارا دن آپ کو فیل ہوگا. ایسے ہی ہے. لیکن شام کو جب یہ آپ 2-3 کھا لیں آپ کو فیل نہیں ہوگا. اور ہمارے کبابوں کی یہ میں نے جو پہلے بتایا نا کہ ہوم میڈ ہے، اور کباب آپ کھائیں گے نا تو آپ کو جلن پیدا ہوگی. یہ کھائیں گے آپ 10-15 تو آرام سے کھا جائیں گے. چھوٹے سائز کے ہوتے ہیں اور ٹیسٹی ہوتے ہیں تو وہ بہت زیادہ پسند کرتے ہیں. باقی کڑھائی شڑائی تو یہ عام روٹین میں چلتی ہے، کھانا ہمارا سارا پسند کیا جاتا ہے. لیکن جو مین چیز ہے نا وہ کباب اور پراٹھا. پراٹھا. سر رات کے ٹائم پراٹھا یہ تو اب سننے میں اور دیکھنے میں ہمیں ملتا ہے کہ کھاتے ہیں، لیکن اگر بعض ٹائم صبح کے ٹائم بھی ہم پراٹھا کھانے کا سوچیں نا، پہلے ہمیں سوچنا پڑتا ہے کہ ہماری روٹین ٹف ہے تو ہم کھائیں گے کیونکہ ہمیں پھر ایڈجسٹ ہو جائے گا. اگر ہم نے کھا کے بیٹھنا ہے نا پھر نہیں کھائیں گے کیونکہ پھر ہمیں شام کو ڈاکٹر کے پاس جانا پڑنا ہے. تو ایسی کیا خاص چیز ہے؟ کوئی آٹا ہے یا پھر کوئی ابھی ریسیپی ایسی ہے چینج پراٹھے کی؟ دونوں چیز ہماری چیزیں یہ وہی ہیں، پراٹھے کی بھی حالانکہ وہی میدا وہی گھی اسی طرح بنتا ہے. لیکن آپ بہت سارے لوگ جو آرٹسٹ ہیں ہمارے گلوکار ہیں وہ ڈرامے وغیرہ کے لیے
یا عالم دین ہے کہ اب جا کے کام کر رہے ہیں، وہ نہیں، جب انہیں کھلایا جاتا ہے وہ کہتے ہیں یار یہ تو پھر، اور اسی لیے 50 سال میں کباب پراٹھا زیادہ مشہور ہے. کھانا ہمارا سب ٹھیک ہے، چکن ہے، مٹن ہے، بیف ہے، کڑھائیاں ہیں، اسپیشلٹی ہے یہ 2 چیزیں. 2 چیزیں آپ کی اس ڈش میں نہیں ہوگی. اور یقین کیجئے گا کہ ہم خود، لوگ کہتے ہیں کھا کے تنگ آ گئے ہوں گے، لیکن ہم خود، ہمارے دسترخوان پہ کباب نہیں ہوگا نا، ہماری روٹی پوری نہیں ہوگی. پوری نہیں ہو. تو یہ چیزیں ہم جب ہاتھ سے بناتے ہیں ہمیں شوق بھی، اور پھر وہ چیز جس کو کھلائی جاتی ہے تو وہ بالکل اس میں نہ تو کسی قسم کا قیمہ، اس میں پیاز بھی نارمل ہوتی ہے. ٹھیک ہے. یہ پیاز نا کباب میں ویسے بڑا تنگ کرتی ہے اگر یہ ہو تو. چیزیں مسالے ہو گئی، سب چیزیں تنگ کرتے ہیں. نہیں، زیادہ مقدار میں اگر آپ پیاز ڈالیں تو وہ تنگ کرتی ہے. اور تو چل رہا ہے، قیمہ مہنگا ہو گیا، پیاز سستی ہے. صحیح ہے، یہی تو کہہ رہی ہوں، وہ بڑا تنگ کرتی ہے. اور لوگ کہتے ہیں یار دلواری آپ مہنگا، بھائی سچی چیز تو مہنگی ہے، چھوڑ دو. چھوڑ دو، بالکل ایسے ہی ہے. وہ چھوڑتے بھی نہیں، مہنگا بھی. بہرحال یہ ہے کہ میں نے یہ کام اپنے، یہ سمجھ لیں کہ 8 عمر سے کام چالو کیا تھا. ماشاءاللہ. اور میں یہ چاہتا تھا کہ میرا بھی کوئی میرے بڑوں کی طرح نام ہو. جیسے کراچی میں ایک بہت بڑا نام بدو خان کے نام سے تھا. تو جب یہاں ملتان آیا ہوں، پھوپھی رہتی تھی، ملنے آیا ہوں تو ملتان کے پیروں نے پھر نکلنے نہیں دیا. پھر وہ دربار کے حوالے سے جیسے آپ نے فرمایا پھر یہیں کا ہو کے رہ گیا. تو اتنی محبت ملتان نے مجھے دی ہے، اتنی رسپیکٹ دی ہے کہ اگر لاہور کراچی کسی فنکشن میں بھی جاتا ہوں تو ایسا لگتا ہے جیسے بیگانوں میں آ گیا ہوں، کوئی یہاں ہے ہی نہیں میرا. یہاں ذرا سی تکلیف ہوتی ہے تو 10 آدمی ٹیلی فون کرتے ہیں، محبت کرتے ہیں. نہیں جاتا کسی پروگرام میں، مس ہو جاتا ہوں تو وہاں لوگ ڈھونڈتے ہیں. تو یہ بڑا کرم کی بات ہے. مجھے میرے ماں باپ کی دعا، میرے مرشد کی دعا، اور ہم نے اتنا کام کیا ہے کہ 10-10 کلو کوئلہ میری انگیٹھی میں ہوتا تھا جو کباب سیکنے. ہمیں پنکھا نصیب نہیں ہوتا تھا، ہمیں پانی ٹھنڈا نصیب نہیں ہوتا تھا، گرم سرد کا معاملہ تھا. تو جب ہم نے محنت کی ہے تو اللہ تعالیٰ نے اس کا پھل ہمیں بڑا مزہ آیا. اور مزے جب آتا ہے جب لوگ کسی چیز کی تعریف کرتے ہیں، وہ آپ کی محنت کا جو ہے نا ایک جگہ بن جاتی ہے، اور آپ کی جو محنت ہے نا اس کی وصول ہو جاتی ہے. وہی میں نے کہا نا، پھر محنت کرنے کو دل جاتا ہے. بالکل. عائشہ کوئی میسج دینا چاہو گی پروگرام کے اینڈ میں؟ نہیں، کوئی خاص میسج نہیں ہے. کوئی بینکنگ کے حوالے سے یا اپنی لائف کے حوالے سے، فیمیلز کے حوالے سے کہ آپ کام کرنا چاہتی ہیں، جاب کرنا چاہتی ہیں تو کریں. یہ کہ فیمیلز کو بھی جاب کرنا چاہیے اور ان کو بھی اپنی لائف میں کہیں نہ کہیں بزی رہنا چاہیے، ایکٹیویٹی میں انوالو ہونا چاہیے. ٹھیک ہے سر، آپ کیا میسج دینا چاہیں گے؟ تقریباً ابھی تک کی ہر بات ہمارے میسج، پھر بھی کوئی ایک خاص میسج جو آپ لاسٹ میں پروگرام کے، جس کے بعد ہم پروگرام وائنڈ اپ کریں گے. بس یہ ہے کہ سچ بولو اور منافقت چھوڑ دو. آپ چند دنوں میں اپنی زندگی کو اندازہ لگا لیں گے 2 لفظوں سے کہ ہم کہاں کھڑے ہیں. بالکل. تو ہر آدمی کی رسپیکٹ بنتی ہے، چھوٹا ہے بڑا ہے. بالکل. غصے کی بات تھی، مجھے کسی بات کی برا لگتا ہے نا تو میں سائٹ پہ جا کے نا اسے بلا لیتا ہوں، بیٹا میں نے یہ بات کی. اس نے کہا انکل یہ بات میری سمجھ میں نہیں آتی، آپ نے کیوں کی تھی؟ بیٹا سوری. یا وہ پھر کہتے ہیں میری سمجھ میں نہیں آئی تھی انکل سوری. اتنی سی بات ہے، کیوں اپنی لائف کو ڈسٹرب کرتے ہو؟ اتنی سی چند باتوں میں انا بناتے ہو. انا بنتی تھی کسی زمانے میں جب خاندان تھا، مزہ آتا تھا، کچھ بنانے والا تھا، کوئی روٹنے والا. اب تو آپ ذرا سی بات کسی کو کریں گے تو اپنے سے دور کر لیں. بالکل ایسا ہی ہے جی. بہت خوبصورت بات کے ساتھ آج کے پروگرام کا ہم اینڈ کریں گے. کل دوبارہ نئے مہمانوں کے ساتھ، نئے ٹاپک کے ساتھ آپ سے ملاقات ہوگی. تب تک کے لیے اجازت دیجیے. اللہ حافظ. اللہ حافظ.